उस दिन की सूरत हाल ये थी कि पूरे शहर में बख्तरबंद गाड़ियाँ थी मुल्तान में और चौक के ऊपर। और जैसे ही लोग में एकदम सरासी की कैफियत थी, उदासी की कैफियत थी। लोगों ने मतलब पसंद नहीं किया कि एक जमहूरी हुकूमत का जो है वो तख्ता उलट दिया गया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ राना अबरार खालिद और आप देख रहे हैं कानूनी न्यूज़। आज 5 जुलाई, आज से ठीक 43 साल पहले 5 जुलाई 1977 को एक आमिर ने, एक फौजी जनरल ने आइन को तोड़ते हुए जमहूरी हुकूमत का, जमहूरियत का खात्मा किया। जमहूरियत का सूरज पाकिस्तान में ग़रूब हो गया था और आमरियत के साए पूरे पाकिस्तान में छा गए थे और एक अंधेरा दौर शुरू हो गया जो 11 साल चलता रहा। इस 11 साल में क्या कुछ नहीं हुआ। 11 साल में आइन ख़त्म कर दिया गया, इंसानी हकूक़ मुअत्तल कर दिए गए, औरतों के हकूक़, बच्चों के हकूक़, अवाम के हकूक़, वोट देने का हक, जिंदा रहने का हक, बोलने का हक, हर चीज़ पर ताले लगा दिए गए। और आमिर वक्त ने कहा आइन क्या है? आइन चंद कागज़ों का मजमुआ है, जब चाहूँ डस्टबिन में फेंक। वो आमिर वक्त खुद को अमीरुल मोमिनीन भी कहता रहा। उसके दौर में एहतजाज भी हुआ, बड़ी बड़ी तहरीकें चली, सहाफ़ियों ने चलाई, वकीलों ने, तलबा ने, मज़दूरों ने, सब ने तहरीकें चलाईं और सबको, हज़ारों लाखों लोगों को जेलों में बंद कर दिया गया, तशद्दुद किया गया, कोड़े मारे गए। और एक ऐसा खौफ था कि कोई बोल नहीं पाता था। उस दौर में भी चंद बोलने वाले थे जिन्होंने तहरीक चलाई पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के प्लेटफॉर्म से। वो सहाफ़ी थे, वो कलम के मज़दूर थे, वो हक़ की आवाज़ बुलंद करने वाले थे। उनको गिरफ्तार किया गया, उनमें से कुछ को कोड़े मारे गए। आज हमारे साथ नासिर जैदी साहब हैं जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं, इस वक्त पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सेक्रेटरी जनरल हैं। उस वक्त भी ज़ियाउल हक़ के दौर में भी एक मुतहर्रिक सहाफ़ी थे, PFUJ में के मुतहर्रिक कारकुन थे। वो गिरफ़्तार हुए और उनको भी कोड़े मारे गए। आइए आज हम उस कहानी को, उस दिन की यादें ताज़ा करते हैं कि कैसे हुआ था और इनको गिरफ़्तार कैसे किया गया। वो सारी कहानी आज हम नासिर जैदी साहब से सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, आपको 5 जुलाई को कैसे, कब पता चला कि जमहूरियत का ख़त्मा करके आमरियत मुसल्लत कर दी गई है? देखिए, मैं उस ज़माने में इमरोज़ में था। PNE की मूवमेंट जो है मुल्तान में, जी, इमरोज़ में था। और PNE की मूवमेंट जो है कि 3 एपी सेंटर थे, एक कराची, एक लाहौर और तीसरा मुल्तान। और मुल्तान में सूरत हाल जो है वो ख़ासी पेचीदा थी तहरीक के हवाले से कि शहर के अंदर जो है वो क्योंकि MNA भी जो है वो मौलाना हामिद अली ख़ान होते थे उस ज़माने में, अपोजिशन के MNA थे, PNA की मुश्तरका उम्मीदवार थे, तो वो लीड कर रहे थे उस मूवमेंट। तो मुझे PNA की कवरेज के सिलसिले में मेरी मुलाकातें होती थी जी। तो एक दोस्त ने मुझे कहा, ये फेयरवेल के लास्ट की बात है, 77 की फेयरवेल कि नहीं, मतलब मार्च या मई 78, वो मार्च 77 जब इलेक्शन होने के बाद। पहले मैं उस दिन की जो है ना, उस दिन आपको खबर हुई कि
ज़ियाउल हक मैं ने बताता टेक हूँ। ओवर कर लिया है, नहीं, उस मैं दिन की सूरत हाल क्या थी? उस दिन की सूरत हाल ये थी कि पूरे शहर में बख्तरबंद गाड़ियाँ थी मुल्तान में। और चौक के ऊपर। अच्छा, और जैसे ही लोग में एकदम सरासीन की कैफियत थी, उदासी की कैफियत थी। लोगों ने मतलब पसंद नहीं किया कि एक जमहूरी हुकूमत का जो है वो तख्ता उलट दिया गया। फिर आप दफ्तर पहुंचे होंगे तो दफ्तर क्या सूरत हाल थी? दफ्तर गए तो दफ्तर में भी लोग जो है अफसरदा थे कि अभी ईस्ट पाकिस्तान का सामना हुए 7 साल हुए और भुट्टो ने जो है वो 90,000 कैदियों को जो है वो लेके आया, इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग की, कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, अदारे बनाए। तो इतनी मुद्दत के अंदर 7 साल के अंदर जो है वो एक मुंतखब हुकूमत का जो है वो तख्ता उलट दिया गया। माशाल्लाह इम्पोज कर। अखबार के दफ्तर में खौफ था? खौफ नहीं था। अच्छा, खौफ नहीं पहले था। दिन नहीं था। खौफ नहीं था, ये था कि ये गलत हुआ ठीक है और इसके कॉन्सिक्वेंसेस जो है ना वो बुरे हैं। जी। उसके बाद फिर मीडिया पर पाबंदियां कैसे लगना शुरू हुई प्रेस पर? मीडिया पे पहले दिन ही पाबंदी का एक मार्शल रेगुलेशन आ गया कि अच्छा। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज बैन होंगी, अखबारात कोई ख़बर जो है वो क्लियर किए बगैर जारी नहीं करेंगे और प्रेस एडवाइजेस का सिलसिला शुरू हो गया। कापीज़ जो हैं वो जाती थी मार्शल हेडक्वार्टर और वहाँ पे जो है ना वो किस खबर, वो कौन सी खबर क्रिटिकल है वो खबर उतार ली जाती थी। ये नहीं जाएगी। आप लोग उन पाबंदियों से के बावजूद जो है ना खबरें छापने के लिए क्या करते थे, क्या तरीक़ेकार? हम स्पेस खाली तरीके। छोड़ देते थे, कुछ नहीं कर सकते थे। अच्छा, मतलब खबरें उतार लेते थे और स्पेस खाली छोड़ देते। खाली वाइट। फिर एक ऑर्डर आया कि आप स्पेस खाली नहीं छोड़ेंगे। अच्छा, फिर क्या करते थे? फिर ये हुआ कि कुछ अखबारात में कुरान की आयात जो है वो ट्रांसलेट करके एडिटोरियल पेज पे छापने शुरू करा। खबरों की जगह, आर्टिकल्स की जगह पर कुरानी आयात ट्रांसलेट कर। वो आयात जो मतलब है सिस्टम और इज्तमाही विजडम की जी को रिफ्लेक्ट करती जी। वो आयात जो है ना वो छापते थे। उस पर भी एक ऑर्डर आ गया कि आइंदा आपने ये भी नहीं। अच्छा वो आयात भी सेंसर होना चाहिए। अच्छा, वो भी सेंसर होना वो शुरू भी हो गया। सेंसर। अच्छा, ये आज हमारे प्रोग्राम में आप इंकशाफ कर रहे जी, हैं, जी। आज तक किसी ने नहीं बताया, ये कहीं किसी मीडिया पर किसी अखबार में नहीं छापा। आयात बाद में सेंसर, आयात सेंसर होती है। अच्छा, पुरानी आयात भी सेंसर होती है क्योंकि वो हक सच की बिल्कुल। तलकीन जिनमें होती है बिल्कुल, वही हाँ, होगी। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, हकूक़ुल इबाद के बारे में जितनी भी आयात थी पीएफयूजे की वो तहरीक कब ट्रांसलेट शुरू हुई थी, उसको लीड कौन कर रहा था उस वक्त? पीएफयूजे की देखें जनवरी में हुआ ये था कि मुल्तान ही में एक वाक़या हुआ कि कॉलोनी टेक्सटाइल में एक स्ट्राइक हुई और उस स्ट्राइक के अंदर जो है वो 35 मजदूर जो है वो शहीद हुए। मैं उस ज़माने में अलफतह के लिए फीचर लिखता था, हफ्तरोज़ा अलफतह का। तो वीकली डायरी मेरी छपती थी उसमें, क्योंकि मैं खुद वहाँ मौजूद था जब ये वाक़या हुआ। तो मैंने डायरी छापी और वो फ्रंट पेज पे छापी कि मुल्तान जलियांवाला बाग कैसे हुआ। उसमें मैंने मुफीसे से मालिक था कॉलोनी टेक्सटाइल में, उसके और ज़ियाउल हक के ताल्लुक सुना है वो दोस्त दोस्त और ज़ियाउल हक को घर भी उसमें कोर कमांडर का अपना घर नहीं था उस जमाने में, कोर कमांडर को अपना घर दिया, तो बड़े अच्छे ताल्लुक।
تو میں نے اس میں اس کنیکشن پہ جو ہے وہ ایکسپوز کیا. اس پہ الفتح کو بند کر دیا گیا اور ملٹری ٹرائل ہوا. کچھ لوگ پکڑے گئے, سزائیں ہوئیں. آپ کے خلاف بھی ہوا؟ میرے خلاف بھی ہوا, لیکن مجھے جو ہے نا صرف اپنی سروس سے, کیونکہ الفتح بند ہو گیا تو ہمارا روزگار بھی ختم ہو گیا. اس کے بعد پی ایف یو جے نے ایک تحریک شروع کی تھی, وہ کب کا ہے؟ اس کے بعد پھر دوسرا بڑا واقعہ ہوا, وہ یہ کہ ملتان میں امروز کے جو ایڈیٹر تھے مسعود اشرف, ان کو لاہور ٹرانسفر کر دیا. اچھا. کہ انہوں نے کالونی ٹیکسٹائل مل کی کوریج کو اتنا زیادہ ہائی کیوں دیا, نہیں دینا چاہیے. اس پہ پی ایف یو جے نے اور ملتان یونین آف جرنلسٹ نے اسٹینڈ لیا, اور امروز کے ورکرز جو ہیں وہ باہر دھرنا دے کے بیٹھ گئے. اچھا. تو وہ کافی دن دھرنا جو ہے وہ چلا. ساتھ ہی مساوات کراچی بند ہو گئی. اچھا. صداقت بند ہو گیا. اچھا. کچھ سندھ میں ریجنل پیپرز بند ہو گئے. تو اب ایک کرائسس پیدا ہو گیا کہ بے شمار لوگ جو ہیں وہ بے روزگار ہو گئے. تو پھر پی ایف یو جے نے کراچی میں مارچ 78 میں جو ہے کراچی میں بھوک ہڑتال اناؤنس کی. کون لیڈ کر رہا تھا اس وقت؟ منہاج برنا, منہاج نثار عثمان, وہ پی ایف یو جے کے صدر منہاج برنا تھے, اور نثار عثمان پی ایف یو جے کے سیکرٹری جنرل تھے, وہ لیڈ کر رہے تھے. تو فیصلہ ہوا کہ ہم بھوک ہڑتال کریں سینسرشپ کے خلاف اور اخبارات کی بحالی کے. تو وہاں ہم نے پہلا کیمپ لگایا کراچی. وہاں وہ 15 دن چلا. کراچی صداقت اور مساوات بحال ہو گئے تو ہم نے بھوک ہڑتال وہ ختم کر. لیکن کیونکہ سینسرشپ رہی تو اس کے خلاف ہم نے کہا کہ ہم ایک دفعہ ایف ای سی میں جو ہے نا وہ ڈسکس کریں گے, اور اس کے بعد ایک اسٹریٹجی بنائیں گے اور تحریک چلائیں گے. اس کے بعد انہوں نے یہ کیا کہ اپریل میں یا مارچ کے سیکنڈ یا تھرڈ ویک میں 78 انہوں نے مساوات لاہور کام کر دیا. تو لاہور میں پھر میٹنگ ہوئی اور یہ فیصلہ ہوا کہ ہم اب سینسرشپ کے خلاف مستقل تحریک چلائیں اور جیل بھرو تحریک. تو اس کے لیے جو ہے وہ پھر ہم نے 30 اپریل سے لاہور میں پورے ملک سے صحافی آتے تھے 4 کے گروپ میں, اور وہ گرفتاریاں دیتے تھے. کہاں پر؟ لاہور میں. کون سی جگہ پر؟ یہ مساوات کے دفتر کے سامنے. یہ ہوتا تھا میرے خیال لیٹن روڈ تھا. اچھا, لیٹن روڈ پر. مطلب ایک منظر ہوگا وہ کہ بالکل فوجی گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں, فوج ہے ہر جگہ پر, فوج ہے, اور صحافی آ رہے ہیں. نہیں, فوج نہیں تھی, مطلب پولیس ہوتی تھی, فوج فرنٹ پہ نہیں ہوتی تھی. اچھا. لیکن یہ ہوتا تھا کہ جیسے ہی ہم گرفتار ہوتے تھے نا, اگلے دن سمری ملٹری کورٹ جو ہے اس میں پیش کر دیا جاتا تھا, اور پیش کرتے تھے اور اسی دن سزا دے دیتے تھے 1 سال کے اندر. تو آپ بھی اسی میں گرفتار ہوئے تھے؟ میں گرفتار ہوا تھا 3 اپریل. اچھا. میری باری آئی گرفتاری. 3 اپریل کو میں گرفتار ہوا 1978 اور جیل میں رکھا. 13 مئی کو ہمیں جو ہے وہ ملٹری کورٹ میں پیش کیا گیا. کون کون تھے؟ میں تھا, مسعود اللہ تھے, خاور نعیم ہاشمی تھے, اقبال جعفری تھے. 2 مختلف گروپ تھے. جی. 3 ہم ایک گروپ میں تھے
مسعود اللہ دوسرے گروپ میں تھا. اچھا. تو ہمیں عدالت میں پیش کیا. تو عدالت کے باہر کا منظر یہ تھا کہ 25-30 صحافی جو ہے ہتھکڑیے لگی ہیں. وہ ایک پیپل کا درخت تھا, اس کے نیچے بیٹھے سخت گرمی اور ڈسکس کر رہے ہیں صورتحال کو. سب کو سزائیں سنائی جا رہی ہیں. تو جب ہمیں آواز پڑی تو ہمارے جو سینئرس تھے, سلیم آزمی, ولی محمد واجد, افضل خان, علی احمد خان, ان لوگوں نے کہا کہ بھائی ذرا ہمت. ہم تو مطلب جونیئرس تھے, نوجوان تھے, پتلے دبلے ہوتے تھے, بھوک کے مارے جیسے صحافی ہوتے. تو آج کل تو بھوک کے مارے نہیں ہیں. ہاں, تو انہوں نے کہا کہ بھائی ہمت سے کام لینا, جوش لینا چاہیے. ہم نے کہا فکر نہ کریں, ہم کو جوش. تو اندر گئے تو میجر تھا. میجر نے فوراً ہی لکھا وہ ڈرامہ کہ قرآن کے حلف میں جو کچھ بھی کہوں گا سچ سے کہوں گا, انصاف کروں گا. تو میں نے اسے کہا کہ آپ یہ ٹھہر جائیں, یہ ڈرامہ بند کریں. آپ کیسے انصاف کریں؟ آپ تو سب آرڈینیٹ ہیں. آپ کے چیف نے کانسٹیٹیوشن کو ایبروگیٹ کر دیا. کانسٹیٹیوشن میں ایک کلاز ہے آرٹیکل 6 کہ جو کانسٹیٹیوشن کو ایبروگیٹ کرے گا وہ پنیشیبل ہے. تو اگر کانسٹیٹیوشن کو آپ ایبروگیٹ کر دیتے ہیں تو پھر ہمیں کیا انصاف دیں گے؟ تو ڈرامہ بند کریں. ہم آپ کی عدالت کو تسلیم نہیں کرتے. اس نے کیا ریئیکشن دیا؟ اس نے تھوڑا سا پاز آیا, کہنے لگا تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم آپ لوگوں کے سامنے اختیار ڈال آپ کی بات مان لیں. یہ ملک کے مفاد میں ہے سینسرشپ, ہم ہتھیار نہیں ڈالیں. تو ہمارے دوست بڑے وٹی ہوتے تھے, مسعود اللہ خان, انہوں نے پنجابی میں کہا آہو سانو پتہ تسی ساڈے سامنے کیوں ہتھیار سٹو, تسی تو جنرل دے سامنے ہتھیار سٹو. اسی وائٹ کالر قلم دے مزدور, اسی کی تہاڈے نال لڑ سکدے ہیں, تسی سزا دے دو. اچھا, پھر اس نے سزا دی؟ اس نے جب یہ سنا وہ ہائپ ہو گیا, ٹیلی فون ادھر کیا, عدالت پر. اچھا, ہم باہر چلے گئے. ہمارے دوستوں نے پوچھا کیا ہوا, ہم نے کہا ہم نے عدالت کو تسلیم کرنے سے انکار کرا. سب دوست بہت خوش, نعرے شروع ہو گئے, واہ بھی واہ, آپ نے کمال کر دیا. تھوڑی دیر کے بعد ہمیں بلایا اور کہا کہ ناصر زیدی 1 سال قید کا مقدمہ, 5 کو اقبال ظفری 1 سال قید کا مقدمہ, 5 کو خاور میں 1 سال قید کا مقدمہ, 5 کو مسعود اللہ خان 1 سال قید کا. 4 اب ہم باہر آئے تو دوستوں میں کیوریوسٹی تھی, وہ یہ کیا. ہم نے کہا بھائی ہم تو آپ لوگوں سے آگے نکل گئے, ہمیں صرف سزا نہیں ہوئی ہے, ہمیں کوڑوں کی بھی سزا ہوئی, ہم آپ سے آگے نکل. تو ہمارے دوست جب ایک گاڑی میں واپس جا رہے تھے تو ہوتا یہ تھا کہ جن کو علیحدہ کرتے تھے نا, ان کو وہ پھر یہ انہوں نے کہا کہ نہیں یہ 4 لوگ جو ہے ہم لکھپت جیل لے کے جائیں, کوٹ لکھپت تو باقیوں کو کیمپ جیل لے گئے. وہاں ان کو اتارا, ہمیں کہا کہ آپ یہاں آپ کو ہم لکھپت لے کے جائیں. وہاں ہمارے دوستوں کو یہ احساس ہوا کہ بھائی یہ تو بڑے مارے ہیں. تو ہمیں پھر دلاسا دیا کہ ہمت سے کام لینا, جوش سے کام لینا, کوئی نہیں. قوموں کی زندگی میں یہ دور آتے ہیں, عامریتیں ہوتی ہیں,
لیکن اس کے خلاف اسٹرگل جو ہے نا وہ جاری رہنی چاہیے، لیکن یہ ندامت کا اظہار نہیں ہونا چاہیے، پرجوش میں۔ تو ہم جب جیسے ہی ڈوڑی میں داخل ہوئے لکھپت جیل کی، وہاں پہ ٹکٹکی بندی ہوئی تھی، سارے اسی دن ہی کوڑے مارے؟ قیدیوں کو، ہاں اچھا اس کی مطلب سزا کے آدھے گھنٹے کے بعد، اچھا، سزا سنائے جانے کے آدھے آدھے کے گھنٹے بعد میں ہم لکھپت جیل پہنچ گئے تھے۔ جی وہاں ٹکٹکی بندی ہوئی ہے، قیدی گول دائرے میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ایک پہلوان نما انسان جو ہے وہ کوڑے لگاتا تھا، وہاں پہ موجود تھا، تو اس نے کوڑے کی سزا۔ اچھا، تو وہ ٹکٹکی سے باندھ کر؟ پہلا میرا نمبر تھا، اچھا تو مجھے ٹکٹکی سے باندھا، تو ٹکٹکی میں میرا ہاتھ جو ہے نا بہت پتلا دبلا، میرا 90 kg سے بھی کم وزن تھا۔ اچھا، وہ سارا چیک اپ کرتے ہیں، پہلے ڈاکٹر نے چیک ڈاکٹر اپ نے چیک اپ کیا، اچھا تو وہ ہاتھ سے میں نکال لیتا تھا، ہنستا تھا، تو وہ پھر میرے ہاتھ کو انہوں نے رسی سے؟ رسی سے باندھا تاکہ وہ نکال نہ سکے، بالکل کتنی تکلیف ہوتی؟ ننگا کر دیا۔ کوڑا لگنے کی کتنی تکلیف ہوتی تھی؟ میرا خیال ہے کہ وہ جو ایٹماسفیئر تھا نا، اچھا وہ اس قسم تھوڑا سا ہمارا تجربہ پہلے بھی جیلوں میں جانے کا تھا، کہ ایک پولیٹیکل ایکٹیوسٹ تھے، لیفٹ کے پولیٹیکل ایکٹیوسٹ تھے، تو جیلوں میں جاتے رہتے تھے، تو یہ تو کوئی خوف نہیں تھا، لیکن یہ ہے کہ یہ جو ہیوملیشن ننگا کرتے ہیں سب کے سامنے، وہ بڑی اس سے زیادہ تکلیف، اس سے تکلیف، مطلب عزت نفس مجبور کرنے سے اس سے جو ہوئی نا، اس سے تکلیف، ورنہ لیکن کوڑوں کی تکلیف، جیسے وہ ہاں، فیض وہ سامد نہیں۔ فیض نے کہا تھا کہ آنکھوں میں تصویریں بتاں لی، بالکل تو مطلب ایک انقلاب کو اس نے بالکل، تصویریں بتاں کہا تھا، بالکل، تو اس سے پھر مطلب وہ سب چیزیں ہیچ ہو جاتی ہیں، بالکل لیکن عزت نفس بہرحال ہر انسان، ہوتی ہے، تو باقیوں کو بھی تو اسی طرح باقیوں کو بھی اسی طرح مارے، خاور نہیں ماشمی صاحب کو بھی، کو بھی مارے۔ مسعود اللہ صاحب کے مسئلے پہ ڈاکٹرز نے اسٹینڈ لیا اچھا کہ اگر ان کو کوڑے کے رسک وہ میں نہیں لکھ کے دیتا، تو پھر وہ حالانکہ وہاں کیپٹن موجود تھا، وہ کہتا رہا کہ لگا، ڈاکٹر نے کہا آپ اپنے اس پہ اگر لگانا چاہتے ہیں رسک پہ، وہ ویک تھے؟ نہیں، مسکولر ڈسٹرافی ہوتی، اچھا ان کے وہ چل نہیں سکتے، تو وہ معذور تھا۔ باقی 3 لوگوں کو؟ 3 لوگوں پھر سزا پوری کی، قید قید ہم نے 6 مہینے کی، 6 مہینے بعد پھر سب کو رہا کرنا پڑا، انٹرنیشنل پریشر بہت تھا، تو اس میں رہائی رہا ہو گیا۔ پھر دوسرا فیز شروع ہوا، جی تحریک کا دوسرا فیز، ہم نے وہاں لاہور میں سسپینڈ کی، ہم نے پھر فیصلہ کیا کہ اگست میں ہم کراچی میں، کیونکہ سینسرشپ تو ہے، سینسرشپ کے خلاف ہم کراچی میں مورچہ لگائیں، تو کراچی میں ہم نے اگست سے سپٹمبر تک کراچی میں تحریک کی۔ ہم مئی یا جون میں رہا ہو گئے تھے، جولائی میں رہا ہو گئے تھے، جولائی میں کراچی میں ایف سی ہوئی، وہاں فیصلہ ہوا کہ اگست میں 14 اگست کو ہم شروع کریں گے تحریک، اور کراچی پریس کلب جو ہے تاریخی جو ہے نا، تاریخی درستی کر دیں کہ یہ تحریک جو پی ایف یو جے کی دوسرا مرحلہ جا رہا تھا، یہ صرف سینسرشپ تھی یا جمہوریت کی بحالی کا ایجنڈا بھی اس کے ساتھ ہوتا نہیں، تھا؟ مطلب لنک ہوتا تھا کہ سینسرشپ، لوگوں کے ہیومن رائٹس پہ قید، اور مطلب صحافیوں کی بے روزگاری، یہ ہمارا بنیادی ایجنڈا ہوتا ہے۔ لیکن اس تحریک کا کراچی میں جو ہم نے شروع کی، اس تحریک میں ہمارے ساتھ پولیٹیکل ورکرز، وہ بھی ہمارے ساتھ گرفتاریوں میں شامل ہوتے ہیں، اسٹوڈنٹس بھی ہوتے ہیں۔ اچھا، اس سارے دوران اخباروں میں کہیں پیپل پارٹی یا ذوالفقار علی بھٹو کا نام چھپنا ممکن تھا؟ چھپتا تھا، مساوات میں چھپتا تھا، اسی لیے بند کیا جاتا رہا؟ ہاں، اسی لیے بند کیا جاتا اچھا، تھا، لیکن سینہ بسینہ بھی لیفلیٹ، پینفلیٹ، پوسٹر چھپتے تھے، مطلب وہ جو جب آپ سب چیزوں کو بند کرتے ہیں دیتے ہیں تو لوگ راستے نکال لیتے ہیں۔ دی
ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का केस चल रहा था, मतलब लोगों को, मैं ये अपने नाज़रीन को थोड़ा सा ये डिफरेंस जो है ना इलोबरेट करना चाहता हूँ कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का केस जा रहा था, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो अभी ज़िंदा है, आमिर वक्त बैठा हुआ है, लोगों को एक उम्मीद थी कि भुट्टो वापस आएगा, लेकिन जब भुट्टो साहब को फांसी दी गई तो उस वक्त फिर क्या सिचुएशन थी? बहुत ग्लूमी सिचुएशन थी। लोग जो हैं वो गुस्से में भी थे, डिप्रेशन का शिकार भी थे, लेकिन क्योंकि तमाम रास्ते जो है पॉलिटिकल पार्टीज़ को पाबंदी थी, इज्तिमा हो नहीं सकता था, जो छोटा मोटा इज्तिमा होता था सबको सजाएं दे देते थे, जेलों में डाल देते थे, कोड़े मारते थे, तो एक लल की कैफियत थी। लोग गुस्से में थे, लेकिन उसका इजहार जो है ना, वो उसके तमाम रास्ते जो है ना बाई फोर्स बंद कर दिया गया। जैन साहब जी, हमने माजी की जो रुदाद सुनी है आपसे, और आज ये जमहूरियत है जो कि 1988 में जाकर बहाल हुई थी, आज लोगों को नहीं एहसास, खास तौर पर नौजवान नस्ल को, कि उनके बुज़ुर्गों ने जमहूरियत के लिए कितनी कितनी कुर्बानियाँ दी, कैसी कैसी सोबतें उठाई। आज के लोगों को आप क्या कहना चाहेंगे और आज की जमहूरियत को कैसे कंपेयर करेंगे? देखें, बात ये है कि इस मुल्क में जमहूरियत जो है ना वो कभी रही नहीं। अथॉरिटेरियन रवैये हमेशा रहे, मुकालमा और डिबेट जो है वो कभी इनकरेज नहीं की। पॉलिटिकल पार्टीज़ में भी ये सूरत हाल है, लेकिन जमहूरियत के लिए लोगों में अर्ज है, लोग चाहते हैं कि मुल्क जो है वो जमहूरियत के सफ़र में चले और जमहूरियत फले फूले, लेकिन बुनियादी जो रोल है वो पॉलिटिकल पार्टीज़ का है कि वो जमहूरी रवैयों को किस हद तक आगे लेके जाना चाहता है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि मुझे होप है कि ग्रेजुअली पॉलिटिकल पार्टीज़ में कुछ मैच्योरिटी जो है वो है कि देखें, बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ ने चाहते हैं डेमोक्रेसी की साइन किया, और अब ये है कि हुकूमतें जो हैं वो दरमियान में नहीं टूटी जाती, 5 साल अपने पूरे करते हैं। ये तीसरी हुकूमत भी अपने 5 साल पूरे करेगी, क्योंकि 2 हुकूमतों में बावजूद बहुत ज़्यादा अपोजिशन के साजिशों के 5 साल अपने पूरे किए। तो ये अगर प्रोसेस कंटिन्यू रहता है डेमोक्रेटिक जैसा भी है, अभी ये आइडियल नहीं है, लेकिन इसकी अगर कंटिन्यूटी रहती है तो किसी स्टेज पे जाके जो है वो मैच्योरिटी जो है, मैं पुरुद हूँ कि डेमोक्रेसी जो है वो इस मुल्क की सलामती की ज़ामिन भी है, और अगर जमहूरियत जो है आगे जाके जो है ना ये प्रोसेस अगर चलता रहे, डेमोक्रेटिक प्रोसेस जो है इलेक्शन का प्रोसेस, तो किसी स्टेज पे, लेकिन आज भी सेंसरशिप है, आज भी सहाफ़ियों पर हमले हो रहे हैं, सहाफ़त पर हमले हो रहे हैं, इसको कैसे आप देखते हैं? ये जो है वो जो एक 45 साल में जो एक अथॉरिटेरियन माइंडसेट डेवलप हुआ है, और जिस तरह से इस्टेब्लिशमेंट जो है वो ज़्यादा मजबूत हुई है इस मुल्क के अंदर, तो इस अथॉरिटेरियन माइंडसेट को जो है वो जाहिर है कि एकदम तो आप ख़त्म नहीं कर सकते ना। ये माइंडसेट जो है बड़ा डीप रूटेड, और इस डीप रूटेड माइंडसेट को ख़त्म करने के लिए ऑल्टरनेट तरीका जो है वो यही है कि मुनज़्ज़म, मुतहर्रिक और वाज़े पॉलिटिकल इंसाइट के साथ जो है वो लोगों की तरबियत हो,
پولیٹیکل پارٹیز میں میچورٹی آئے، پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ اپنے عمل سے سیکھیں، اور میں کم از کم ابھی اس حد تک تو پر امید ہوں کہ ملک کا مستقبل جو ہے وہ جمہوریت میں ہی ہے، اور اگر جمہوریت نہ ہوئی تو یہ ملک نہیں رہ سکتا۔ دوستو، آپ نے 5 جولائی 1977 کی کہانی سنی ہے، کیسے اس ملک میں ماشاء اللہ کے بادل چھائے، ایک آمریت کا ماحول پیدا ہوا، اور اس کے خلاف کیسے اشفتہ سروں نے جہد کی، سوتیں برداشت کی، کوڑے کھائے، جیلیں کاٹیں۔ اس کا تو یہی سبق ہے کہ جمہوریت جو آج بھی لنگڑی لولی موجود ہے، کسی نے پلیٹ میں سجا کر نہیں دی، کسی انعام میں نہیں ملی، یہ اس کے لیے بہت بڑی قربانیاں دی گئیں، بڑی جدوجہد کا نتیجہ ہے۔ اور ناصر زیدی صاحب کا اس جمہوریت سے آج بھی پر امید ہونا آج کی نسل کے لیے ایک بہت بڑا پیغام ہے۔ ہم ناصر زیدی صاحب سے جمہوریت پر اور اس کے جو اس وقت مقاصد بیان کیے جاتے تھے، جن چیزوں کو جن خوابوں کو آنکھوں میں بسا کر لوگوں نے کوڑے کھائے تھے، خود سوزیاں کی تھیں، قید و بند کی صوتیں برداشت کی تھیں، کیا یہ جمہوریت ان مقاصد کو حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے؟ اس کے لیے ہم ناصر زیدی صاحب سے کسی اور موقع پر ایک اور نشست رکھیں گے اور اس کا ہم جائزہ لیں گے، ایک تنقیدی جائزہ لیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اللہ